أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهم أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهم، إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. احسن القصص حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ مبارک اس جگہ پہ پہنچا تھا کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو بہکایا گیا، اس سے بچ گئے، پھر ان کے حق میں شہادت دی، اور شہادت ہونے کے بعد قصہ واضح ہو گیا کہ غلطی اس عورت کی ہے. تو اس کے بعد دوسری عورتوں نے تان و تشنی کرنا شروع کر دی کہ زلیخا تم تو ایسی بیکار ہو کہ تم ایک ایسے غلام کے پیچھے لگ گئی اور اس غلام نے بھی تمہیں دھتکار دیا، جو تم بہت نیچ قسم کی عورت ہو. تو اس نوعیت کے تانے اور تشنی زلیخا تک جب پہنچے تو اس نے ان کو بلایا اور پھر ان کے سامنے جو چیزیں پیش کی قصہ میں سنا چکا ہوں. صرف واقعے کی حد تک میں نے بات کی تھی، مضمون جو اللہ قرآن مجید میں ذکر فرما رہے ہیں تو ذرا سمجھ لیجئے، اللہ نے قرآن مجید میں کوئی بھی مضمون قصہ برائے قصہ کے طور پہ نقل نہیں فرمایا، بلکہ اس قصے میں اللہ رب العزت نے آگے آنے والی امتوں کو پیغام دیا ہے. اگر قصہ برائے قصہ سنانا ہوتا تو کائنات میں ایسے عجیب و غریب واقعات بکھرے ہوئے ہیں، اللہ وہ بھی سناتے ہیں. لیکن اللہ رب العزت نے لاکھوں کروڑوں بلکہ اربوں کھربوں جہاں تک گنتی ختم ہو جاتی ہے اس سے بھی بڑھ کر قصص ہیں، اس میں سے اللہ رب العزت نے کبھی کہہ دیا کہ وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. هَارُوتَ وَمَارُوتَ کا یہ قصہ ہے. وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى، حضرت موسیٰ کا ایک قصہ سنایا. قرآن مجید میں 28 پارے بھر دیے اللہ نے وہ قصہ سنا سنا کے. تو اللہ رب العزت کے پاس کوئی ایک قصہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ رب العزت ایک قصے کو اتنی وضاحت کے ساتھ بیان فرما رہے تو اس کے اندر اللہ کچھ سبق دینا چاہتے ہیں. یہاں سمجھیں کہ عورتوں کے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹوں کے ساتھ کیا کیا معاملے کیے وہ اتنا مختصر، حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ ہوا کیا وہ اتنا مختصر، لیکن وہ عورتیں جنہوں نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف جال پھیلایا ان کی باتوں کو اللہ نے اتنی تفصیل سے بیان کیا، اتنی تفصیل سے بیان کیا. وقال نسوۃ فی المدینۃ امراۃ العزیز، اور اس کے بعد سے لے کے پورا رکوع آیت نمبر 25 تک، یہ پورا رکوع اللہ رب العزت نے عورتوں کی باتوں کو بیان کیا، جو کہ عورتیں چھپی نہیں ہوتی. وہ بھی کہتے ہیں نا کائنات کا سب سے بڑا جھوٹ بولو، تو ایک نے کہا کہ زمین نیچے آسمان نیچے تو زمین اوپر، اس نے کہا یہ کوئی بھی جھوٹ بول رہے ہو، اس نے کہا میں نے دیکھا کہ پانی ہوا میں اڑ رہا ہے، کہ یہ کوئی جھوٹ بول رہے ہو ہیں، یہ کوئی جھوٹ ہوتا ہے. تو اس نے کہا کہ ایک کمرہ ہے جس کے اندر دو عورتیں اور دونوں خاموش بیٹھی ہیں، کیا واقعی بہت بڑا جھوٹ بولا ہے.
تو عورتیں تو باتیں کرتی رہتی ہیں نا، لیکن اللہ ان کی باتوں کو اتنی اہمیت کیوں دے رہے ہیں؟ اللہ اس کو اہمیت دے رہے ہیں، اس کے پیچھے بہت بڑی وجہ ہے. کائنات کے اندر جب بھی کوئی فتنہ ہوا ہے اس کے پیچھے عورت کا ہاتھ، اور کائنات میں جب بھی کوئی بڑا کام ہوا ہے، عظیم الشان کام ہوا ہے، اس کے پیچھے عورت کا ہاتھ. سمجھ رہے ہیں جی؟ حضرت یوسف علیہ السلام جب عورت فتنہ کرنے پہ آ جائے تو اس سے بچنے والا بھی مرتا ہے اور نہ بچنے والا بھی مرتا ہے، اور عورت جب نیک کام کرنے پہ آ جائے تو اس سے بچنے والا بھی نیک بن جاتا ہے، اس کے ساتھ چلنے والا بھی نیک بن جاتا ہے. یعنی عورت کی ذات کو اللہ نے ایسا عظیم الشان بنایا ہے، ایسا عظیم الشان بنایا ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سب ساتھ جب حوا علیہ السلام جنت میں ہے تو انہوں نے پھل کھانے میں حضرت آدم کی رہنمائی کی اور لے کے گئی اور پھل کھلایا اور دونوں جنت سے باہر نکل گئے. ٹھیک ہے؟ اور یعنی عورت جب اچھا کام کرنے پہ آئے تو وہ نبی کی مددگار ہے، اور عورت جب برا کام کرنے پہ آئے تو وہ نبی کو بھی پھنسا دیتی ہے. جیسے کہ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی نے فرشتوں کو پھنسا دیا تھا کہ عورت عورت ہوتی ہے، عورت کی دماغ میں اللہ نے بہت طاقت رکھی ہے، یہ اگر نیک بن جائے تو سارا خاندان نہیں نسلیں نیک بن جاتی ہیں. جی ہاں، اگر عورت نیک بن جائے تو ساری نسل نیک بن جاتی ہے. اگر عورت صحیح ہو جائے تو دیکھیں اللہ رب العزت اس کے سارے خاندان کو بدل دیتے ہیں، اور اگر عورت گمراہ ہو جائے تو وہ اپنے ساتھ خاندان کے خاندان گمراہ کر دیتی ہے. اس لیے عورتوں کو زیادہ ضرورت ہے کہ وہ اپنے آپ کو دین کی طرف پھیریں. ہماری عورتیں فارغ ہوتی ہیں، جب فارغ ہیں تو جناب بیٹھو یوٹیوب پہ، بیٹھو ٹی وی ڈراموں پہ، بیٹھو کیا ہو رہا ہے. ہمارے ٹی وی ڈراموں میں 80-90% طلاقیں ٹی وی ڈراموں کی وجہ سے ہو رہی ہیں. جی عورتوں میں اویئرنیس آ رہی ہے، کس چیز کی اویئرنیس آ رہی ہے جی؟ اللہ نے تو قرآن میں فرمایا ان الذین یرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا، عورتوں کی صفت ہے کہ وہ غافل رہیں، ان کو باہر کے بارے میں کچھ پتہ نہ ہو. جی آج 90% جھگڑے جو میاں اور بیوی کے کیسے ہوتے ہیں، جب بیوی اپنے شوہر کا موبائل چیک کرتی ہے جی، اگر اس کو موبائل چیک کرنا ہی نہیں آتا ہوگا تو کیا ہوگا جی؟ جھگڑا تو نہیں ہوگا نا، اس عورت کا گھر تو خراب نہیں ہوگا. جی مردوں کو ایسے کھلی چھوٹ دیتے ہیں. اللہ رب العزت نے مردوں کو ایک لمیٹیشن دی ہوتی ہے، ایک عقل اور فہم دی ہوتی ہے جس کو نہیں ہوتی. میں اس کی بات نہیں کر رہا، ایک عمومی طبقے کی بات کروں، اور یہ نہیں کہ عورتوں کو فہم نہیں ہوتی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ النساء حبائل الشیطان، عورت کا مزاج ہے وہ کسی بھی چیز سے جلدی متاثر ہوتی ہے، نیکی سے بھی جلدی متاثر ہوتی ہے اور اسی طرح بدی سے بھی جلدی متاثر ہوتی ہے. چنانچہ اس کا جو دماغ اور مزاج کام کرتا ہے، اس نے مصر کے بادشاہوں کو ہلا کے رکھ دیا. فلما سمعت بمکرهن، پانچ گھروں کو بلا کے ہلا کے رکھ دیا اس اور ایک عورت نے. اور ان عورتوں کا مکر کیسا تھا اس کی تفصیل میں نہیں جاتا کہ وہ بہت لمبی بات ہو جائے گی، لیکن بات سمجھے قرآن کی مراد کیا ہے. قرآن صرف ان کلیات کو ذکر کرتا ہے. کلیے کو کیا کہتے ہیں جی؟ کیا کہتے ہیں؟ اس فارمولے کو ذکر کرتا ہے جو ہر زمانے میں چلتا ہے. صرف اس واقعے کو ذکر کرتا ہے جو ہر زمانے میں، ایسے نہیں کوئی قصہ ہوا تو وہ سنا دیا. حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی تو 110 سال کی ہے. اگر 110 سال کی زندگی بیان کی جائے تو قرآن مجید بڑی چھوٹی کتاب، قرآن مجید تو بہت چھوٹا پڑ جائے گا. اگر وہ 110 سال کی زندگی کو بیان کیا جائے تو ناممکن ہے. تو اللہ رب العزت نے اس میں سے چنیدہ واقعات سنائے ہیں. اور دیکھو نیوٹن ایک کتاب لکھتا ہے تو ہم اس کی ایکسپیریمنٹ کو 1000 پہ لے کے جاتے ہیں کہ یہ ایکسپیریمنٹ ہے اور اس کے پیچھے یہ حکمتیں ہوں گی. سمجھ رہے ہیں؟ تو اللہ رب العزت نے جو ایک واقعہ لکھا ہے تو اس ایک واقعے کے پیچھے کروڑوں حکمتیں ہیں. جو یہ بات لکھی ہے اس میں عورتوں کو سمجھانا ہے، اس میں مردوں کو سمجھانا ہے کہ عورت اگر مکر کرے گی تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیسے شخص کو جیل میں بھیج دیں گی،
اور عورت اگر گواہی دیتی تو یوسف علیہ السلام جیسا انسان وہ ملک کے بادشاہ کی سیٹ پہ جا کے بیٹھ جائے گا جیسا کہ آگے آئے گا. اسی زلیخا نے گواہی دی تھی تو حضرت یوسف علیہ السلام پاک دامن. اسی زلیخا نے الزام لگایا تو یوسف علیہ السلام اندر. حالانکہ بچے نے گواہی دے دی یوسف علیہ السلام پاک, یہ تو چھو بہت بڑی بچی ہے, ایک گود کا بچہ, اس نے گواہی دے دی یوسف علیہ السلام پاک ہے. تو سمجھیں, میں خاص طور پہ یہاں جو خواتین تشریف لائی ہیں خاص طور پہ ان سے مخاطب ہو کے کہتا ہوں, اور آپ مرد حضرات سے عموماً, کہ خواتین عام طور پہ مردوں کے تابع ہوتی ہیں, مردوں کے تابع ہوتی ہیں, لہذا خواتین کو دینی مجالس میں لانے کا اہتمام کریں, خواتین کو دینی مجالس سنانے کا اہتمام کریں, خواتین کے لیے دینی تعلیم کا اہتمام کریں. بہشتی زیور اور فضائل اعمال ہماری ہر خاتون نے پڑھی ہوئی ہو, ہماری ہر خاتون کے پاس ہو, اس میں ہر ہر چیز سمجھائی ہے. کون سی کتاب جی؟ بہشتی زیور اور فضائل اعمال. آپ کا بچہ نماز نہیں پڑھے گا, آپ چل چل نماز پڑھ, ہم تو یہ کہیں گے نا, چل نماز پڑھ. اور عورت کیا کہے گی؟ اور کہے گی دیکھو بیٹا آؤ, میں تمہیں قصہ سناتا ہوں, یہ دیکھو فلانی عورت کا قصہ, اس نے اس عمر میں فلانے بچے کا قصہ, فلانے صحابی کا قصہ, اللہ کے نبی کی حدیث. وہ اتنی باتیں سنائے گی, اتنی باتیں سنائے گی کہ بچہ خود پڑھنا شروع کر دے گا. سمجھ رہے نا؟ آپ دیکھیں پاکستان, سعودی عرب, دنیا کا کوئی اسکول دنیا کا کوئی اسکول ہوگا, لاکھوں میں کوئی ایک دو ہوں گے, جس میں بالکل چھوٹے بچوں کو پڑھانے کے لیے مرد رکھے گئے ہوں. ہاں جی دسو. نہیں, آپ کو عمومی جو بڑے اسکول ہیں, کوئی ہوگا کسی کونے میں تو ٹھیک ہے, لیکن عمومی جو بڑے اسکول ہیں پاکستان انٹرنیشنل لیول پر اور بین الاقوامی سطح پر یا پاکستان کے اندر یا کسی ملک کے اندر, آپ چیک کر کے دیکھ لیں, کہیں بھی آپ کو چھوٹے بچوں کو پڑھانے کے لیے مرد نہیں ملیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ عورت چھوٹے بچے کا مزاج جیسے سمجھ سکتی ہے, مرد نہیں سمجھ سکتا, ناممکن ہے اس کے لیے. ہو سکتا ہے ممکن ہو, لیکن عمومی لحاظ سے ناممکن ہے. کیوں؟ اس لیے کہ عورت بہت حساس ہوتی ہے, وہ بہت باریک چیزوں پر نظر رکھتی ہے, مرد اتنی باریک چیزوں پر نظر نہیں رکھتا. سمجھ رہے ہیں؟ تو ایسے ہی جب ایسی عورت سازش پہ آتی ہے تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیسے آدمی کو قید, اس کے اوپر آزمائش دلوا دی. اور ایسی عورت جب نیکی پہ آتی ہے تو اللہ کے نبی کا سہارا بن جاتی ہے, سیدنا خدیجہ بن کے سامنے آتی ہے, اماں عائشہ بن کے سامنے آتی ہے کہ ہمارا 25% دین اماں عائشہ سے منقول ہے, امہات المومنین سے کچھ 10%, باقی 65% باقی تمام صحابہ سے ہے. یعنی 35% تو اللہ کے نبی کے گھر کی خواتین نے بتایا ہمیں دین. سمجھ رہے بھائی؟ کئی آیات اللہ کے نبی کے اوپر نازل ہوئی اور آپ کا سر حضرت عائشہ کے گود میں تھا. چلو ایک سناتا ہوں آپ کو. حضرت خولہ بنت صائبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, وہ آئی ہے یا رسول اللہ, میرے شوہر نے مجھے یہی الفاظ کہہ دیے ہیں. ان الفاظ سے اس زمانے میں طلاق ہو جاتی تھی, تو یعنی ہمیشہ کی طلاق ہو جاتی تھی. تو ہمیشہ کی طلاق اور ایک عام طلاق میں فرق ہوتا ہے. تو وہ ہمیشہ کی طلاق جس کو زہار کہا کرتے تھے, کہ یا رسول اللہ میرے شوہر نے مجھ سے تو زہار کر دیا, تو آپ اللہ سے کہیے کہ میرے حق میں فیصلہ دیں. تو اماں عائشہ اللہ کے نبی کے سر میں تیل مالش کر رہی تھی اور کنگھی کر رہی تھی. اور جب اس عورت نے کہا نہیں اللہ کے نبی, آپ اللہ سے کہ میرے حق میں فیصلہ دیں. ایسے ہوتا ہے کوئی اللہ سے جھگڑا کر سکتا ہے؟ اللہ سے کون جھگڑا کر, نبی جھگڑا نہیں کر سکتا. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ اللہ حضرت موسیٰ تھے جو اللہ کو دوسری بار کہہ گئے تو میں نے آپ کو دیکھنا ہے, ورنہ اللہ کے ایک دفعہ منع کرنے کے بعد کسی نبی میں جرت نہیں کہ اللہ کے سامنے بول جائے. تو اب یہ عورت ہے جو جھگڑ رہی ہے, تو اسی وقت اللہ کے نبی نے فرمایا جاؤ طلاق ہوگی, میں اب کیسے حکم کو تبدیل کر سکتا ہوں. تو اسی وقت اماں عائشہ کی گود میں آپ کا سر تھا اور قرآن اترا, قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما ان الله سميع عليم. کہ قد سمع اللہ نے سن لی, قول التي اس عورت کی بات,
تجادلو کفی زوجہا، جو آپ سے جھگڑا کر رہی تھی اپنے شوہر کے بارے میں، وتشتکی الی اللہ، اور منہ اٹھایا، اے اللہ آپ فیصلہ کیوں نہیں کر رہے، اے اللہ منہ اٹھا کے اوپر، وتشتکی الی اللہ، اللہ نے کیسی، اللہ نے اس عورت کی حیت کو قرآن بنا دیا، وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما، اللہ تم دونوں کا مقابلہ سن رہے تھے. تو یہ عورت ہوتی ہے جس نے عرش کو ہلا دیا، عورت کی دعا ہے جس نے، قرآن کی ایک اور دعا ہے رب ابن لی عندک بیتن خیر، یہ بھی ایک عورت کی دعا ہے. خیر تمہیں بتانا یہ مقصود ہے کہ عورت جب گمراہ ہونے پہ آتی ہے، جب عورت گمراہ ہوتی ہے تو اے میری ماؤ بہنوں بہو بیٹیوں، اگر آپ فلم دیکھ رہی ہو نا تو آپ کی پوری نسل فلم دیکھے گی، اگر آپ فلم ڈرامے دیکھ رہی ہو تو آپ کی پوری نسل فلم میں ڈرامے دیکھے گی، اگر آپ اکیلی تصویر بناؤ گی تو آپ کی نسلیں تصویریں بنائیں گی. آپ یہ نہ سمجھو کہ آپ کا گناہ اکیلے کا گناہ ہوگا، آپ کا گناہ ایک قوم کا گناہ ہوگا. قومیں عورتوں سے بنتی ہیں، مردوں سے نہیں بنتی، قومیں عورتیں بناتی ہیں، جماعتیں عورتیں بناتی ہیں، مرد نہیں بناتے. مرد تو ایک محرک ہوتا ہے، آگے چلنے والا ہوتا ہے. تو یہی بات زلیخا نے کہی، قالت فذالک الذی لمتننی فیہ، اس کے بارے میں تم مجھے ملامت کر رہی تھی، ولقد راودتہ عن نفسہ، میں نے اس کو اپنے آپ سے بہکایا ہے، فاستعصم، لیکن یہ بچ گیا، ولئن لم یفعل ما امرہ، اگر اس نے یہ نہ کیا، لیسجنن ولا یکون من الصاغرین، اس کو جیل میں ڈالوں گی یا پھر یہ اس کو ذلیل و خوار کر دوں گی. جی ہاں، اور ایسا کیا بھی، ذلیل و خوار تو نہ کر سکیں لیکن جیل میں ڈال کے رکھا، جیل میں ڈالا، حالانکہ وہ وزیر خزانہ نہیں تھی، زلیخا نہیں تھی، لیکن اس نے بول دیا اور پھر یوسف علیہ السلام کو ڈلوایا. اللہ قصہ سنا رہے ہیں کہ ساری غلطی اس کی تھی. یہ سمجھانا مقصود ہے، خاص طور پہ عورتوں کو سمجھانا مقصود ہے، اور اس کے ساتھ مردوں کو سمجھانا مقصود ہے کہ عورت کی صحیح تعلیم، عورت کی صحیح تربیت کا انتظام رکھے. عورت کی تعلیم و تربیت کبھی بھی ڈنڈے سے نہیں ہوتی، کبھی بھی غصے سے نہیں ہوتی. عورت کی تعلیم و تربیت محض تعلیم و تربیت کے نظام سے ہوتی ہے. ہماری تو نسل ہی خراب ہو گئی نا، میں ایسا دکھ ہوتا ہے. ہماری بچیاں چار چار پانچ پانچ چھ چھ سال مدرسے میں پڑھتی ہیں، اس کے بعد بھی وہ بے نمازی ہوتی ہیں، کہہ کے تھک جاؤ، نماز نہیں پڑھیں گے. اس کے بعد بھی نہ ان کو قرآن سے تعلق ہوتا ہے، نہ حدیث سے تعلق ہوتا ہے. اس کے بعد بھی بدتمیزی کرتی ہیں، اس کے بعد بھی زبان گندی رہتی ہے، اس کے بعد بھی اخلاق گندے. عام عورتوں کا میں کیا شکوہ کروں؟ وہ عورتیں جن کا قرآن و حدیث سے تعلق ہے، وہ اپنے شوہر کو جوتے کی نوک پہ رکھ لیتی ہیں، غصے کے غلام بن جاتی ہیں. نہیں، چھوٹی چھوٹی روحانی بیماریاں ہیں، ان کا علاج ضروری ہے، ان کا علاج کروانا ضروری ہے. اگر ان کا علاج نہیں کروائیں گی، اب بہت سے لوگ رابطہ کرتے ہیں، میں وقتاً فوقتاً سناتا رہتا ہوں، اس لیے سناتا ہوں تاکہ عبرت ہو جائے، سمجھ میں آ جائے. جیسے کسی نے پوچھا کہ یہ سب بالکل ٹھیک، نماز روزہ اور یہ سارے نیک کام بہت اچھے سے کیے جاتے ہیں، لیکن بچوں کے مزاج میں غصہ آ رہا ہے. میں نے اس سے ایک سوال پوچھا کہ آپ میاں بیوی بچوں کے سامنے جھگڑا تو نہیں کرتے؟ وہ تو روز ہوتا ہے. میں نے کہا بچے پھر کیا سیکھیں گے؟ ہیں جی، بچے وہی سیکھیں گے نا، جو کیا کریں وہ شور، ٹائم پہ چیزیں نہیں لے کے آتے ٹائم پہ. میں نے کہا بیوی آپ یہ بتائیں کہ آپ نے کبھی پرچی بنا کے دی؟ تو میں کہاں سے پرچی بنا کے دوں، نہ یہ بال پین لا کے دیتے، نہ یہ لا کے دیتے. میں نے کہا ماشاء اللہ، سرخی پاؤڈر، لپسٹک اور ہر چیز برس میں فل ریڈی ہے، اور ایک پرچی ریڈی نہیں ہو سکتی. کیوں جی؟ اگر عورت زبان بنا، ہمارے حضرت والا دامت برکاتہم کی والدہ محترمہ، ہمارے حضرت کی ہمشیرہ محترمہ سناتی ہیں کہ والد صاحب غصہ بہت زیادہ فرماتے تھے، تو میری والدہ محترمہ ان کے سامنے ایسے اظہار کرتی تھی جیسے اس کا بہت بڑا قصور ہے، حالانکہ اس کا کوئی قصور نہیں ہوتا تھا. وہ اظہار ایسے کرتی تھی جیسے اس کا سارا قصور ہے، سارا قصور ہی اسی کا. اگر مرد کو غصہ آیا اور عورت تھوڑی سی ایکٹنگ ایسی کر لے
تو مرد تھوڑی دیر بعد خود ہی شرمندہ ہوا، میں نے آپ کو ویسے ہی ڈانٹ دیا، میں نے آپ کو ویسے، لیکن وہ موضوع دوسری طرف نکل جائے گا، لیکن موضوع بہت اہم ہے، میں اسی تنازع سے سنا رہا ہوں کہ اگر عورت چاہے نا، اگر عورت چاہے تو گھر کو بہترین نظام بنا سکتی ہے. ہاں یہ میں یہ نہیں کہتا ساری سارا عورتوں کا قصور ہوتا ہے، گھر کی خرابی میں سارا عورتوں کا قصور ہوتا ہے میں نہیں کہتا، لیکن میں چند باتیں آپ سے ضرور کروں گا. پہلی بات، ہمارے ماں باپ کو چاہیے کہ اپنی اولاد کے لیے کثرت سے دعا کریں، خاص طور پہ باپ، کیونکہ باپ عام طور پہ اپنی اولاد کے لیے دعا نہیں کرتا. اپنی اولاد کے لیے ماں باپ دعائیں ضرور کریں. ہمارے علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ اتنے بڑے بزرگ تھے، فرماتے تھے کہ کیا آپ کی بزرگی کے پیچھے کیا چیز ہے؟ فرمانے لگے مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا سوائے اس کے کہ میری ماں نے میرے لیے بہت دعائیں کی ہیں. ایک دن میری ماں بیٹھی دعائیں کر رہی تھی تو میری بہن نے کہا اماں آپ ابو علی کو، ابو الحسن کو، ابو علی ندوی کو کیا بنانا چاہتی ہیں؟ کہا کہ دیکھو بیٹا نبوت کا دروازہ بند ہے، نہیں تو میرا تو دل یہ ہے کہ میں اپنے بیٹے کے لیے اللہ سے نبوت مانگتی، ہماری مائیں تو ولایت نہیں مانگتی ہیں. تو دیکھو میں کسی پہ اعتراض نہیں کر رہا، ایک بڑی عاجزانہ گزارش ہے، ایک بڑی عاجزانہ گزارش ہے، جیسے اپنی اولاد کی صحت کے لیے انتظام دعا کرتے ہیں، جیسے اپنی اولاد کی پڑھائی کے لیے دعا کرتے ہیں، ایسے اپنی اولاد کے نیک بننے کے لیے بھی دعا کریں، ایسے اپنی اولاد کے نمازی پرہیزگار بننے کے لیے بھی دعا کریں. تو یہ اللہ رب العزت نے عورتوں کا جو ذکر فرمایا اور اتنی باتیں عورتوں کی ذکر فرمائیں، اس کے پیچھے یہ وجوہات ہیں کہ عورتوں کو اس طرف متوجہ کرنا چاہتے ہیں کہ تم چاہو تو گھر بدل سکتا ہے، تم چاہو تو گھر سنور سکتا ہے، تم اپنے مزاج میں صبر لاؤ، تحمل لاؤ، تو تم اپنے مزاج میں بردباری لاؤ، بس یہ دو چار چیزیں لے آؤ اور اس کے بعد دیکھو کیا ہوتا ہے. اور بہت سی باتیں ہیں لیکن آپ حضرات سمجھ سکتے ہیں، میں بہت سی باتیں ذکر بھی کر چکا ہوں تو ان کو دوبارہ دہرانے کی ضرورت نہیں. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ان کی یہ باتیں سنی تو اللہ سے دعا کی رب السجن احب الی مما یدعوننی الی، کہ یا تو یہ کام کرے یا میں اس کو جیل میں ڈالوں گی. اور عزیز مصر کے گھر آئی ہوئی دوسری پانچ عورتوں نے بھی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو بہکانا اور پھسلانا شروع کیا، تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ کی طرف سے خاص کیفیت طاری تھی. ایک جب یہ کیفیت ہر بندہ سمجھ نہیں سکتا، جب کوئی بندہ اللہ کے رستے میں قربانی دیتا ہے نا تو اس کا جی چاہتا ہے کہ وہ اللہ کے قدموں سے لپٹ جائے، اس کا جی چاہتا ہے کہ وہ اللہ سے گلے لگ جائے، اس کا جی چاہتا ہے کہ اللہ اس کے سامنے آ جائے اور اللہ کی ذات میں گم ہو جائے. جب کوئی شخص اللہ کے رستے میں قربانی دیتا ہے تو حضرت یوسف علیہ السلام کے اس کلام کے اوپر کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت سے جیل مانگی، ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، بلکہ اللہ رب العزت سے عافیت مانگنی چاہیے تھی. تو ایک نبی کو، میرا خیال، میرا ذاتی خیال، ایک نبی کو جو فہم ہے وہ ہم سے کروڑوں لاکھوں قدموں گنا زیادہ ہوتی ہے. حضرت یوسف علیہ السلام، جو مجھے سمجھ میں آئے، حضرت یوسف علیہ السلام عالم استغراق میں تھے، اللہ رب العزت کی ذات میں گم تھے کہ اے اللہ تیری خاطر میں نے یہ سب قربان کر دیا، تو اے اللہ یہ جیل کیا ہے، ادھر بھی چلا جاؤں گا. یعنی اس کیفیت میں انسان مکلف نہیں ہوتا کہ وہ اللہ سے کیا مانگے. عام حالات میں ہمیں سبق اللہ کے نبی نے دیا کہ احون البلیتین، جو حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے معاملہ ہوا اس کو کہتے ہیں احون البلیتین، کہ دو مصیبتوں میں سے ایک مصیبت اٹھانا، یعنی دو مصیبتوں میں سے ایک مصیبت کون سی لیں؟ تو اللہ کے نبی نے سکھایا کہ سل العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت سے کہا کہ رب السجن احب الی، اے اللہ مجھے جو یہ سجن کا کی دھمکی دے رہی ہے، تو رب السجن، یہ جو جیل ہے، احب الی، یہ مجھے زیادہ پسند ہے، مما یدعوننی الی، اس کام کی نسبت جس طرف یہ مجھے بلا رہی ہے، اس کام کی نسبت یہ قید خانہ مجھے زیادہ پسند ہے. لیکن اس لیے کہ اس میں آپ کی نافرمانی ہے اور اس میں آپ کے لیے قربانی پیش کرنا ہے، لہذا مقابلہ ان دونوں کا ہے اور کسی چیز کا مقابلہ نہیں ہے. لہذا کوئی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسے الزام نہیں دے سکتا. ہاں ہمیں اس میں سبق ہے کہ وہ صاحب عظیمت تھے،
تو انہوں نے یہی مناسب سمجھا کہ اس وقت سارا محل حضرت یوسف علیہ السلام کو گناہ پر آمادہ کرنے والا ہے، اور حضرت یوسف نے یہ بھی فرمایا ابھر رہی ہوں نفسی، میں اپنے نفس پہ بھروسہ نہیں کرتا، بہتر ہے جیل میں چلا جاؤں۔ تو اس لیے حضرت یوسف علیہ السلام نے جیل، سزا اور عذاب، سزا اور عذاب میں سے سزا کو کا انتخاب کیا، ہم اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگیں گے، لیکن یہ ان کا ایک خاص مقام تھا کہ وہ مستغرق تھے اللہ کی ذات میں کہ ان کو جیل بھی کچھ نظر ہی نہیں آئی کہ جیل کا کیا مسئلہ ہے۔ اور سمجھ لیں کہ سجن کیا ہوتی ہے، سجن ایک ہوتی ہے عام جیل، اس کو عربی میں جیل کہتے ہیں، جزاک اللہ خیر، اس کو عربی میں جیل کہتے ہیں۔ سجن وہ جیل ہوتی ہے جس میں قیدی کو چھوڑا نہیں جاتا بلکہ جس میں قیدی کو باندھ کے رکھا جاتا ہے، یعنی وہ جیل جس کے اندر اذیت دی جاتی ہے، جسے آج کے زمانے میں ہم کہیں گے ایک ہے سیل، ایک ہے ٹارچر سیل۔ تو ٹارچر سیل کو آج کے زمانے میں سجن کہیں گے، جیسے آپ سنتے ہیں کہ سجن ابھی غریب جو کیوبا میں مسلمانوں کو قیدی بنا کے رکھا جاتا ہے امریکہ کی طرف سے، تو اس میں مسلسل قیدیوں کو اذیت اور تکلیف ایسی دی جاتی ہے، ایسی دی جاتی ہے کہ ہمارے ایک مفتی صاحب دامت برکاتہم صرف جیل میں رہ کے آئے، ان کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن انہوں نے جو دوسروں کے ساتھ ہوتا ہوا صرف دیکھا ہے، اس کو دیکھ کے تقریباً دو مہینے تک مسجد نہیں آئے، دو مہینے تک ذہنی حالت ایڈجسٹ نہیں ہو سکی، نماز پڑھانا بند کر دی، تقریر کرنا بند کر دی، درس و تدریس بند کر دی، صرف تکلیف دیکھ کر۔ سجن میں کیسی تکلیف اور درد ہوتا ہے۔ تو اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہم اللہ تعالیٰ سے جب بھی مانگیں گے تو صلو العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ، اللہ سے عافیت مانگیں گے۔ لیکن یہ حضرت یوسف علیہ السلام کا مقام تھا، تو انہوں نے کہا اے اللہ مجھے یہ جیل زیادہ پسند ہے، اللہ تصرف عنی کیدہن، ہاں ایسا ہو جائے کہ ان کا جو قید اور مکر ہے وہ مجھ سے ہٹا دیا جائے تو ٹھیک ہے، ٹھیک ہے میں بچ جاؤں گا، لیکن اگر ان کا جیل قید رہا، ان کا مکر قید نہیں، ان کا مکر رہا، تو جب مکر رہے گا تو ایسا نہ ہو کہ میں بھی اقوم من الجاہلین، میں بھی جاہلوں میں شامل ہو جاؤں، یعنی میں بھی ان گناہوں میں شامل، ان گناہ کرنے والوں میں شامل ہو جاؤں۔ تو فاستجاب لہ ربہ فصرف عنہ کیدہن، ان کا قید کو ان سے دور کر دیا، انہ ہو السمیع العلیم، بے شک وہ سننے والا ہے جاننے والا۔ قرآن مجید میں آپ دیکھتے ہیں بعض مقامات پر اللہ کے دو نام اکٹھے ذکر کیے جاتے ہیں، اللہ کی دو صفات آپ نے دیکھا ہوگا بہت جگہ پر اکٹھی ذکر کی جاتی ہیں، کوئی بتا سکتا ہے جی، کوئی بتا سکتے ہیں کہاں پر اللہ کی دو صفات اکٹھی ذکر کی جاتی ہیں؟ عام قرآن کا قاعدہ ہے، ارے یار بولو تو صحیح، یہ سمیع علیم تو ابھی آپ نے مجھ سے سنا نا بھائی، غفور رحیم، ماشاءاللہ زبردست، اور جی یا کچھ بولو نا یار، ہاں جی ہاں یہ سننا چاہ رہا تھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ سننا چاہ رہا تھا، یہ تو سب کو آتا ہے نا، باقی تو غفور الرحیم اور شہید القدیر سمیع العلیم تو سب کو سمجھ میں نہیں آئے گا، لیکن بسم اللہ الرحمن الرحیم، جہاں اللہ کے دو نام اکٹھے آتے ہیں نا اس میں بڑی حکمتیں ہوتی ہیں، بڑی حکمت ہوتی ہے۔ یہاں پہ انہ ہو السمیع العلیم، سمیع کا مطلب ہے سننے والا، اور علیم کا مطلب ہے جاننے والا، وہ سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی ہے، دونوں کو ذکر کیوں کیا جی؟ اگر سمیع ذکر کر دیتے تو پتا تھا نا، جو سن رہا ہے اس کو پتا چل جاتا ہے، علیم کہہ دیتے تو سنا بھی ہے خود بخود ہے، قرآن مجید میں تو ایک لفظ بھی زائد نہیں ہے، تو یہ دو لفظ اکٹھے کیوں ذکر کیے جی؟ سمجھے، بڑا مزہ آئے گا آپ کو، یہ میں آج ہی آپ کو سنا رہا ہوں، ورنہ میں کبھی ایسا اس کی طرف گیا نہیں۔ انہ ہو السمیع العلیم، آدمی کوئی بات سنتا ہے، کیوں سنتا ہے؟ علم حاصل کرنے کے لیے، جاننے کے لیے، کسی بات کو جاننے کے لیے سنتا ہے، جسے آپ حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ سن رہے ہیں، اگرچہ آپ نے پہلے بھی سنا ہوگا، لیکن آپ اس کو جاننے کے لیے سن رہے ہیں، ہے نا،
تاکہ ہمیں پتہ چل جائے شاید کوئی نئی بات آ جائے، شاید کوئی نئی بات ہمارے علم میں آ جائے، شاید کوئی تقویٰ کی چیز مل جائے، شاید کوئی ایسا اضافہ ہو جائے جس سے فائدہ ہو جائے. اس لیے سن اللہ فرماتے ہیں میں جو سنتا ہوں نا اس لیے نہیں سنتا کہ میرے علم میں اضافہ ہو جائے، اس لیے کہ علم تو مجھے پہلے ہی ہے. میں سن رہا ہوں اس لیے کہ تمہیں تسلی رہے کہ میں سن رہا ہوں، گھبراؤ نہیں، تمہیں تسلی رہے. میں جانتا ہوں تم کیا بولو گے لیکن پھر بھی میں کان لگا کے سن رہا ہوں. ایک یہاں پہ میرے استاد جی آ جائیں، استاد جی آ کے بیٹھ جائیں تو وہ اور یہ شہباز قلندر یہ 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 میرے شاگرد ہیں، ایک لحاظ سے یہ میرے شاگرد ہیں مثال کے طور پہ، اور یہ میرے استاد یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، تو میرے استاد کس نیت سے سنیں گے اور میرے شاگرد کس نیت سے سنیں گے، دونوں میں فرق ہے. تو استاد اس نیت سے سنیں گے ٹھیک ٹھیک بول رہے ہیں نہیں ٹھیک ہے، لیکن میرے ابا وہ عالم ہیں اگر بطور مثال وہ آئیں تو وہ کس لیے سنیں گے؟ وہ محبت کی، وہ ان کو پتہ ہے سب چیزیں پہلے سے پتہ ہے، لیکن وہ سنیں گے میرا بیٹا کر کیا رہا ہے. ٹھیک ہے، اللہ رب العزت ایسے سنتے ہیں جیسے ابا سنتے ہیں اپنے بندے سے محبت کے طور پہ، کہا میرا بیٹا میرا بندہ. اللہ کو پتہ ہے، کیسا پتہ ہے؟ اتنا پکا پتہ ہے، اتنا پکا پتہ ہے، اتنا پکا پتہ ہے کہ ہمارے پاس اس کی کوئی مثال نہیں ہے کہ اللہ کو کیسے پکا پتہ ہے. ہمارے پاس کوئی مثال نہیں، کوئی بھی مثال نہیں. جیسے ہم کہتے ہیں نا، جیسے کوئی ایک سمجھ لو رات کا کھانا کھانا ہے، پکا پتہ ہے کہ رات کا کھانا کھانا ہے. جس نے بھی رات کا کھانا کھانے کے بیان کے بعد کھانا ہے اس کو پتہ ہے، پکا پتہ ہے، لیکن اتنا پکا نہیں پتا. تو ہو سکتا ہے کوئی کام پڑ جائے واپس جانا، باہر جانا پڑ جائے، کوئی دوست آ جائے اس کے ساتھ چلے جائیں، یہ وغیرہ وغیرہ ہو سکتا ہے. بھوک نہ رہے تو انسان نہ کھائے، کوئی فروٹ جوس وغیرہ پی لے، احتمال ہے نا. لیکن اللہ کے علم میں کوئی احتمال نہیں. اللہ کو اتنا پکا پتہ ہے پھر بھی اللہ کہتے ہیں میں سنتا ہوں تاکہ تمہیں یاد رہے کہ میں سن رہا ہوں. ہیں جی، ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآیۃ. پھر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ان کے سامنے ایسے معاملات کھلے کہ انہوں نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو قید کر دیا. وہ کیا معاملات تھے؟ وہ یہ معاملات تھے کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں قصہ مشہور ہونا شروع ہو گیا کہ یوسف ایک غلام ہو کر، کیونکہ یوسف علیہ السلام صرف محل میں رہتے تھے اور یہ جو پانچ عورتیں آئی تھیں یہ اسی بہانے سے آئی تھی کہ کسی طرح ہم حضرت یوسف علیہ السلام کو ایک نظر دیکھ ہی لیں. اور سنا تو ہوا تھا کہ یوسف کا حسن کیسا خوبصورت ہے اور کیسا ہے حسن، لیکن ظاہر بات ہے بیتاب تھیں، کہا اسی بہانے ہم حضرت یوسف کو دیکھ لیں. اس لیے اللہ نے ان کے آنے کو کہا فلما سمعت بمکرہن، ان کا مکر اس نے سنا. مکر سنا، مکر کیا تھا؟ نے آپس میں باتیں کر رہی تھی تو غیبت ہونی چاہیے تھی نا، تو مکر کا لفظ بولا. تو مکر کا مطلب یہ ہے کہ وہ کوئی خفیہ سازش کر رہی تھی، اور سازش مختلف علماء نے مختلف لکھی ہے. میں نے پچھلی دفعہ ایک سازش ذکر کی تھی اور آج یہ بتا رہا ہوں کہ ان کے یہ بھی مکر تھا کہ کسی طرح دیدار یوسف تو ہو جائے، یوسف علیہ السلام کو دیکھ تو نہیں. چنانچہ جب دیکھا تو پھر کیا قصہ ہوا سنا چکا ہوں. تو ایسے ہی باہر کے لوگ تو جانتے نہیں تھے لیکن قصہ مشہور ہو گیا، نہ جانے وہ غلام کیا چیز ہے، اور اس طرف سے زلیخا کی بدنامی اور عزیز مصر کی بدنامی، کہ عزیز مصر میں بھی ایک عیب تھا کہ وہ عورت کے پاس نہیں جا سکتا تھا، تو اس میں عیب تھا، تو اس کا عیب بھی مشہور ہو رہا تھا، زلیخا کی بدنامی ہو رہی تھی. تو انہوں نے کہا ایسا کرتے ہیں کہ یوسف کو جیل میں ڈال دیتے ہیں تاکہ جب تک یہ سامنے ہوگا نہیں تو جن لوگوں کو نہیں پتا تو وہ کہیں گے یوسف کو قید میں ڈالا، اس کا مطلب ہے اس نے کوئی نہ کوئی غلط کام کیا ہے، اس وجہ سے اس کو قید میں ڈالا ہے. اور آپ دیکھیں حکومتیں کتنا بھی ظلم کریں کچھ لوگ ویسی حکومت کے ساتھ ہوتے ہیں، ہے نا؟ اور آہستہ آہستہ بقیہ لوگ بھی ساتھ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ہم لوگ ہر زمانے میں اپنے ملک میں دیکھتے آئے، دوسرے ممالک میں دیکھتے آئے کہ حکومت جیسے جتنا بھی ظلم کرے لوگ احتجاج کرتے ہیں، تھوڑے عرصے کے بعد حکومت کے ساتھ ہو جاتے ہیں. اور یہی ڈپلومیسی اور یہی پالیسی حکومت اختیار کرتی ہیں. چنانچہ انہوں نے کہا چلو ایسا کرتے ہیں یوسف کو ڈال دیتے ہیں. اور جب یوسف علیہ السلام کو ڈالا اور لوگوں کا ذہن کیسے تبدیل ہو گیا وہ بھی آگے آئے گا، اس کے اندر بھی سبق ہے کہ حکومتوں کے ساتھ کیسے کیا کیا سوچ کے معاملات کرنے ہیں. تو یہاں تک ایک بات ہوئی. اس کے بعد ایک نیا قصہ شروع ہو رہا ہے، ہم انشاءاللہ اس کو آگے ذکر کریں گے. ہمارے دادا شیخ کا بیان شروع ہوا ہے، میں کوشش کروں گا کہ وہ بیان کچھ سنوں، تو بس آج اسی پہ ہم اکتفا کرتے ہیں. بات کا خلاصہ جو میں نے ذکر کی ہے وہ بہت اہم بات ہے کہ اس کے یہاں اس قصے کے اندر خاص طور پر جو شان ورود عصری ہے، شان ورود عصری مطلب آج کی آیت اس زمانے میں
خاص طور پر جو کہتی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ عورت کی تعلیم، اس کی تربیت ایسی ہونی چاہیے کہ وہ ایک خاندان اور نسل کی اچھی تربیت کر سکے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ کسی قوم کی یا کسی بڑے کی بگاڑ کا سبب بن جائے، کہ عورت بگاڑ کا سبب بھی ہے اور عورت سوار کا سبب بھی ہے۔ کوئی نبی ایسا نہیں ہے جس کے پیچھے عورت نہ کھڑی ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے ہاجرہ کھڑی تھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیچھے سارا کھڑی تھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ اس وقت تک مکمل ہو نہیں سکتا جب تک ہم کلثوم حضرت موسیٰ کی بہن کا ذکر نہ پڑھ لیں، حضرت موسیٰ کی والدہ کا ذکر نہ پڑھ لیں، ہم حضرت آسیہ کا ذکر نہ پڑھ لیں، کہ یہ ان کی سپورٹنگ میں ایسے کھڑی ہوئی تھیں جیسا کوئی بھی کھڑا نہیں ہو سکا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوارین 12 حوارین تھے، ویسی مدد نہ کر سکے جیسی حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کام کیا۔ ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں آخر وقت تک اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو یاد کرتے رہے کہ انہوں نے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا تھا ویسا کوئی بھی ساتھ نہ دے سکا۔ تو یہ ایک پیغام ہے ان آیات کے اندر کہ عورت اگر بگڑے گی تو وہ معاشرے کو بگاڑ دے گی۔ چنانچہ آج یہی کیا جا رہا ہے کہ ہماری عورت کو بگاڑا جا رہا ہے میڈیا کے ذریعے سے، ان کے کپڑے تنگ کر کے، ان کو نوکریاں دے کر، ان کو تعلیم کے لیے موٹیویٹ کر کے کہ عورت باہر نکلے تو ایسے خوشبوئیں نکال لگا کے نکلے۔ پہلے تو عورت کا ذہن صاف ہوگا، جی میں اپنے شوہر کا مدد کرنا چاہتی ہوں، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے، اس کے بعد یہ ہوتا ہے دیکھو میری گاڑی ہے نا، میری گاڑی کو میری گاڑی کی طرح صرف میں چلا سکتا ہوں، کوئی دوسرا نہیں چلا سکتا، ہے نا جی، ایسا ہے نا، چاہے کوئی کتنا نیک ہے چاہے کوئی کتنا اچھا ہے، ایسا ہے نا، میرے گھر میں میرے مزاج سے صرف میں رہ سکتا ہوں، میرے گھر میں میرے مزاج سے میرے بچے بھی نہیں رہ سکتے، بچے بھی رہتے تو اپنے مزاج سے رہتے ہیں، ایسا ہوتا ہے نا۔ ایسے ہی عورت جب کمانے لگتی ہے، وہ پیسے لانے لگتی ہے، تو وہ اپنی کمائی کو اپنی کمائی سمجھتی ہے، وہ اس کا حق ہوتا ہے، اور اس سے گھر میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے جو آج لایا جا رہا ہے کہ عورت کو کمانا چاہیے، گھر سے نکلنا چاہیے۔ تو گھر میں جو بچے رکھے جا رہے ہیں ان کو کون خیال کرے گا؟ شوہر جب واپس گھر چلے، بچے بڑے ہو گئے، ہمارے بچے نہیں ہیں، ٹھیک ہے جی، جب شوہر گھر میں واپس آئے گا پھر کیا ہوگا؟ دیکھو اللہ نے دو زندگی بنائی، ایک گھر کی زندگی، ایک باہر کی زندگی۔ باہر کی زندگی کو مرد بناتا ہے، گھر کی زندگی کو عورت بناتی ہے، سمجھ رہے ہو؟ گھر کی زندگی کو صرف عورت بنا سکتی ہے، مرد چاہے جنید بغدادی ہو جائے نہیں بنا سکتا، سمجھ رہے ہو؟ لاکھوں لوگ مسلمان ہوئے، لاکھوں لوگ مسلمان ہوئے شیخ عبد القادر جیلانی کے ہاتھ، لاکھوں لوگ مسلمان، لیکن ان کی اپنی اولاد مسلمان نہیں ہو سکی، سمجھ رہے ہو؟ عورت کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ اللہ سمجھنے کی، عمل کرنے کی، ان آیات کے مفہوم کو سمجھنے کی، اپنی زندگی میں اتارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، اللہم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحمي، يا رب صل وسلم دائما أبدا، يا رب صل وسلم دائما أبدا۔ اے میرے کریم مولا، اے ہمارے پاک رب، اللہ ہمیں ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے، ہمارے نام اعمال میں لکھے ہوئے گناہوں کو معاف فرما دیجیے، اے اللہ ہماری کمیوں کو کوتاہیوں کو معاف فرما دیجیے، اس درس قرآن کو قبول فرما لیجیے، یہ درس قرآن عصر حاضر میں کیا کہتا ہے ہمیں صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ آپ کو یہ قرآن آج کے زمانے میں، آپ کی یہ آیات آج کے زمانے میں، یہ آج کے زمانے میں نازل ہوتی تو اس کا کیا معنی ہوتا؟ اللہ آپ نے 1400 سال پہلے اسی معنی کے ساتھ اتاری ہیں، اللہ ہمیں وہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیے، ہمارے دلوں میں بسا دیجیے، ہمیں عمل کرنے والا بنائیے۔ آج کا جو مضمون پڑا ہے،
اے اللہ اس کو خاص طور پہ ہماری خواتین کو دل میں اتارنے کی توفیق عطا فرمائیے، عمل کرنے والا بنائیے، عمل کے میدان میں آگے آنے والا بنائیے، عمل کے میدان میں بڑھ چڑھنے والا بنائیے. اے میرے پروردگار، اے دونوں جہانوں کے پروردگار، اس کی برکت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. ہمارے صغیرہ گناہ، کبیرہ گناہ، جان بوجھ کے کیے، انجانے میں کیے، اللہ سب معاف فرما دیجیے. اپنے فضل سے معاف فرما دیجیے، اپنے کرم سے معاف فرما دیجیے. بہت سے لوگوں نے دعاؤں کا کہا ہے، اے اللہ سب کے جائز مقاصد حسنہ پورے فرمائیے. اے اللہ بیماروں کو شفائے کلی عطا فرمائیے. ہمارے فاروق بھائی کی اہلیہ کو صحت کلی عطا فرمائیے. اے اللہ ہمارے نعمان بھائی کے بیٹے عبداللہ کو، حسن کو صحت کلی عطا فرمائیے. ہمارے خالد بھائی کے خالو کو صحت کلی عطا فرمائیے. اے رب العزت، اے دونوں جہانوں کے پروردگار، جو مسلمان جہاں کہیں تکلیف میں، مصیبت میں، مشکل میں، پریشانی میں ہے، اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائیے. بہترین روزگار کا انتظام فرمائیے. جو بے روزگار ہیں بہترین روزگار کا انتظام فرمائیے. جو پریشان ہیں پریشانیوں کو دور فرمائیے. جو دکھی ہے دکھوں کو دور فرمائیے. جو بے اولاد ہے نرینہ صالح اولاد کی دولت سے نوازیے. ہمارے آصف بھائی کو نرینہ صالح اولاد کی دولت سے نواز دیجیے. اے اللہ جن کی اولادیں ہیں ان کی اولادوں کو ان کا فرما بردار بنائیے، ان کی اولادوں کو فرما بردار بنائیے. اے اللہ ہمارے جو لوگ گھروں میں، ہسپتالوں میں، جہاں کہیں بیمار، صحت کلی، صحت کاملہ، عاجلہ مستمرہ عطا فرمائیے. بہت سے لوگوں نے دعاؤں کو کہا ہے، اللہ سب کے جملہ مقاصد حسنہ پورے فرما دیجیے. سب کی دعاؤں کو آپ تو جانتے ہیں، اے اللہ سب کی دعاؤں کو، یہ جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں اور جو لوگ موبائل کے ذریعے سے بیان سن رہے ہیں، اے اللہ سب کے جملہ مقاصد حسنہ کو آپ جانتے ہیں. ہمارے پنو عاقل کے اندر کچھ لوگ جمع ہو کے درس قرآن سنتے ہیں، بیان سنتے ہیں، اے اللہ ان کے جمع ہونے کو، ان کے گھروں سے آنے کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت سے نوازیے. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، تب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وسلم. خواتین